ناظرین آپ دیکھ سکتی ہیں اس حج کے موقع پر حاجیوں کی جو وہاں ڈیتھ ہوئی ہے مکہ شریف کے اندر، ان کی میتوں کے ساتھ بے حرمتی کیسے کی گئی، منظر یہ شرع عام آپ دیکھ رہے ہیں۔ دیکھیے جو میتیں، جو حاجیوں کی میتیں جن کی ڈیتھ ہو چکی ہے، وہ کیسے پڑی ہوئی ہیں، بے چار بے سروکار دیکھیں زمین کے اوپر، ان کا کوئی پریشان حال نہیں ہے، ان کا کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہے، یہ منظر آپ اپنے کانوں سے سن بھی سکتی ہیں۔ انا للہ وانا الیہ راجعون۔ هذا موضع انا للہ وانا الیہ راجعون۔ اللہ حافظ۔